السلام علیکم. اشتہار برائے بھرتی معذور افراد کے لیے محکمہ ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن خیبر پختونخوا کے زیر انتظام مردانہ زنانہ اسکولوں میں درج ذیل اسامی پر کرنے کے لیے خیبر پختونخوا کے متعلق اضلاع کے سکونت معذور امیدوار سے موجود اقوام پر مرحلہ 22 جنوری 2019 تک درخواستیں مطلوب ہے. آپ درخواست جو کہ ہے جمع کر سکتے ہیں. اس میں سیکنڈری اسکول ٹیچر ہے, ایس ایس ٹی بایولوجی کیمسٹری بی پی ایس 16 اسکیل ہے. اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سیکنڈری اسکول ایس ایس ٹی فزکس میتھس بی پی ایس 16 ہے. سیکنڈری اسکول ٹیچر ایس ایس ٹی جنرل جو کہ ہے بی پی ایس 16 سیٹس میں حالی ہے. سی ٹی ہے بی پی ایس 15 سیٹس ہے. ڈی ایم ہے بی پی ایس 15 ہے. پی ای ٹی ہے بی پی ایس 15 ہے. ٹی ٹی سیٹس اس میں حالی ہے بی پی ایس 15 ہے. اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اے ٹی بی پی ایس 15 سیٹس ہے حالی ہے. قاری کاریہ ہے بی پی ایس 12 ہے. اور پرائمری اسکول ٹیچر ہے جو کہ بی پی ایس 12 ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے لیے جو کہ ہے بیچلر ڈگری لازمی ہے. تمام بیچلر ڈگری جو تمام لوگوں نے جو بیچلر ڈگری کی ہے وہ لازم ہے, وہ اپلائی کر سکتے ہیں دوستو. تو آپ کے لیے 100 نمبر اسکرین ٹیسٹ کا ہوگا, وہ این ٹی ایس لیں گا, اور 100 نمبر آپ کی تعلیمی قابلیت ہوں گی. اس کی جو فارمولہ ہے وہ آپ کو اسکرین پر میں دکھا رہا ہوں, یہ ان کی فارمولہ ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اور مزید تفصیلات کے لیے این ٹی ایس کی آپ ویب سائٹ جو کہ ہے اس پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اس میں 22 جنوری 2019 لاسٹ ڈیٹ ہے, تو آپ کر سکتے ہیں اپلائی. جو معذور کینڈیڈیٹس ہیں کے پی کے سے, تو وہ تمام کے پی کے امیدوار جو کہ ڈسٹرکٹ ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں. تو دوستو ضرور اپلائی کرنا, بہت خوبصورت اپرچونیٹی آئی ہے, تو ضرور اس پر اپلائی کرنا. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز.